محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صلی علی زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے اللہم صلی زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے اللہم صلی چھوڑ شریف میں موجود ہیں حضرت خواجہ عبد الرحمٰن چھوڑی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر اور خواجہ عبد الرحمٰن چھوڑی جو امی ولی اللہ تھے ان اسکول یعنی کہ کسی کے شاگرد نہیں تھے نہ کبھی وہ کسی اسکول گئے نہ کہیں پڑھتے ہوئے کسی نے دیکھا لیکن اس کے باوجود آپ نے عربی زبان میں 30 سپارے درود شریف کے لکھے ہیں جو ان میں ادبی اور روحانی شاہکار ہے اور آج ان کے مزار پہ حاضر ہیں ہمارے صاحب قاضی عطی کے رحمان صاحب پاکستان خلافت پارٹی کے صدر موجود ہیں کیونکہ آپ کا یہی ضلع ہے تو ان سے گزارش کروں گا کہ بزرگوں کے بارے میں کچھ بتائیں تو یہ قبول ان کی نہیں ہے تاکہ باقی ہمارے دوست بھی اس عظیم ہستی کی دربار پر اپنی حاضری لگوا سکیں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں آپ کا اور آپ کی تمام سوشل میڈیا ٹیم کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اس وقت جس طرح کہ آپ نے بتایا کہ علی پور کی نوائی بستی چھو شریف میں ہم موجود ہیں یہاں پر دربار عالیہ قادریہ چھو شریف ہے جہاں پر ایک نابغہ روزگار شخصیت جو ہیں وہ یہاں آرام فرما ہے اور امی ہونے کے باوجود آپ نے مجموعہ صلوات اور رسول کے نام سے حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر 30 سپارے عربی زبان میں فصیح درود شریف لکھا ہے جس کو پڑھ کر یقیناً عقلیں جو ہیں وہ حیران ہو جاتی ہیں تو یہاں پر یہ بھی میں بتانا چاہوں گا کہ یہ مزار پرانوار جو ہے وہ حضرت خواجہ عبد الرحمٰن چھوڑی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا 19ویں صدی کی بہت بڑی آپ شخصیت ہیں آپ کے خلفاء اور تلامذہ نے جہاد میں بھی بڑا کردار ادا کیا اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے خلفاء نے مخصوص آپ کے دوسرے صاحبزادے حضرت خواجہ حافظ محمد محمود الرحمٰن چھوڑی رحمۃ اللہ علیہ کے ہمیں پاکستان کے حوالے سے بھی آپ کا کردار موجود ہے آپ کے دیگر خلفاء کا بھی کیا موجود ہے حضرت خواجہ عبد الرحمٰن چھوڑی رحمۃ اللہ علیہ کو نواب آف امب نے اپنے زمانے میں کیا میں پاکستان سے قبل ہم 19ویں صدی کی بات کر رہے ہیں جب ان کو ایک بہت بڑا خطرہ زمین جو ہے وہ تحفے کے طور پر پیش کیا اور وہاں پہ باغ لگا ہوا تھا اس نے کہا کہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں دعا کے لیے آیا تو اللہ تعالیٰ نے اس پہ کرم کیا اور اس کی دعا پوری ہوئی تو کچھ عرصے بعد جب وہ ہری پور شہر کے وسط میں آیا تو اس نے دیکھا کہ باغات کی کٹائی بے دریک کٹائی ہو رہی ہے تو اس کو تھوڑی سی تکلیف ہوئی اس نے آ کے خواجہ صاحب کو گلہ مندی کے انداز میں کہا کہ خواجہ صاحب میں نے آپ کو ایک بہت خوبصورت باغ قیمتی باغ زمین سمیت تحفے میں دیا ہے تو آپ نے اس کی کٹائی کرا دی ہے تو آپ ایک جملہ جو آپ کی زبان پہ ہوتا تھا آپ جس سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے اس کو چنی کہتے تھے تو
آپ نے نواب فارم کو مخاطب کر کے کہا کہ چنی یہ باغ تو کاٹ رہا ہوں لیکن میں یہاں پہ وہ باغ لگاؤں گا جو قیامت تک پھلتا پھولتا رہے گا. وہاں پر آپ نے ایک انتہائی عظیم درسگاہ دار العلوم اسلامیہ رحمانیہ کی بنیاد رکھی جو آج بھی وہاں پر سوا صدی ہونے کے باوجود بہت تشنگان علم کی پیاس کو بجھا رہا ہے. میں یہاں پر یہ بھی ضرور کہوں گا کہ آپ کے خلفاء اور تلامذہ اور آپ کے مریدین صرف پاکستان میں ہی نہیں ہیں بلکہ ہندوستان میں بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں, ملک کے بیرونی دنیا میں بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں, اس کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش میں آپ کی بہت بڑے مریدین اور آپ کے سلسلے کے لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے. خواجہ محمد عبدالرحمٰن چھوٹی رحمۃ اللہ علیہ کے یہ صاحبزادے جو ہیں یہ آپ کے پہلے سے زیادہ نشین ہیں, جن کا نام ہے حضرت خواجہ حافظ محمد محمود الرحمٰن چھوٹی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. 1985 میں تقریباً ان کا وصال ہوا ہے اور آپ نے اپنے والد کی مسند خلافت پر انتہائی کم عمری میں سجادے پر متمکن ہونے کے باوجود آپ نے جس جانفشانی کے ساتھ آپ نے اپنی ذمہ داریاں نبھائی ہیں وہ تاریخ کا ایک سنہری ورق ہے. یہاں اس طرف اگر ہم دیکھیں تو حضرت خواجہ محمد طیب الرحمٰن قادری چھوروی رحمۃ اللہ علیہ ہیں جو حضرت خواجہ محمد عبدالرحمٰن چھوروی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے ہیں. آپ بہت عالم بڑے عالم دین بھی تھے, آپ نے سلوک و معرفت کی مناظر بھی طے کی اور تشنگان معرفت کے لیے آپ ایک مینارہ نور کی حیثیت رکھتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ باہر بڑی تعداد میں اس خاندان قادریہ چھوروریہ چھوروی کی قبور جو ہے وہ موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس خاندان کو یہ عزت بخشی ہے کہ دین کی آبیاری کے لیے آپ نے اس خاندان نے ہمیشہ بہت بڑا اہم کردار جو ہے وہ ادا کیا ہے. اور آپ کا جو آغاز ہے اس بارے میں لکھے ہیں کہ ان کے بارے میں بتائیں گے ترجمہ بھی سنا ہو چکا ہے جی ابتدان, چونکہ خواجہ صاحب امید ہے جس طرح آپ نے ابتدا میں بتایا تو خواجہ صاحب کے جو خلیفہ ہیں خواجہ احمد سید احمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سری کوٹی, تو حافظ صاحب جو ہیں وہ آپ کے خلیفہ ہیں اور جب خواجہ صاحب پر یہ کیفیت آتی تھی تو واقفان حال کہتے ہیں کہ آپ سر جھکا کے بیٹھ جاتے تھے اور بولتے تھے. تو سری کوٹ والے جو حافظ صاحب تھے جو پیر صابر شاہ صاحب وزیر اعلیٰ سرحد کے دادا ہیں ان کو سارا فیض یہیں چھوڑ شریف سے ملا ہے. تو وہ کیفیت ہوتی تھی خواجہ صاحب بولتے جاتے تھے اور وہ سری کوٹ والے حافظ صاحب شاہ صاحب جو ہیں وہ اس کو لکھا کرتے تھے عربی میں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کے سوال کا دوسرا حصہ شاہ صاحب وہ یہ کہ اس کا ابتدا میں تو ظاہر ہے کہ پرنٹنگ اور یہ چیزیں بہت زیادہ مشکلات تھیں لیکن اس کے باوجود وہ محفوظ شکل میں موجود تھا. تو تقریباً 20-25 سال پہلے اس کا ترجمہ جو ہے وہ ابھی ہوا ہے. اس مجموعہ صلوات الرسول میں جب ہم پڑھتے ہیں اس کو تو یہ بات حیران کن ہے کہ صحابہ کرام کی بہت بڑی تعداد میں نام موجود ہیں, شاید ہی کسی اور میں موجود ہوں. انبیاء کرام کی بہت بڑے تعداد میں نام موجود ہیں یا اس طرح حضور پر ان سیگوں سے حضرت خواجہ عبدالرحمٰن چھوڑ رحمۃ اللہ علیہ نے درود بھیجا ہے کہ شاید ہی اس سے پہلے کسی نے بھیجا ہو. تو یہ آپ کی ایک زندہ کرامت ہے. اشرف سیالوی صاحب نے اس کا ترجمہ کیا تھا 25-26 سال پہلے, تو آج وہ مختلف 5 جلدوں میں بھی موجود ہے اور اس کے علاوہ 30 سپاروں میں الگ الگ ایک ایک سپارے کی شکل میں موجود ہے. اور خاصے کی چیز ہے, میں سمجھتا ہوں اہل علم جو ہیں وہ اس کو پڑھیں تو ان کا شوق جو ہے وہ ماشاء اللہ سے بڑا ہوگا. خالد صاحب کے چونکہ خالد صاحب اللہ رب العزت کے مقرب ترین لوگوں میں اور آپ کو نائب غوث العظم کہا جاتا ہے اور آپ کو غوث الزمان کا درجہ بھی حاصل ہے اور اس حوالے سے آپ مقربین بھی آپ کا شمار ہوتا ہے. آپ کے بارے میں دیگر جہاں بہت ساری کرامات موجود ہیں اور ان کا ذکر کیا جاتا ہے. یہاں یہ بات اہم ہے کہ کہتے ہیں جب بارش نہیں ہوتی نا تو آپ کے عقیدت مند ہیں وہ آپ کے مدارشیف پہ آ کے دعا کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ بارش دے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں یہ بہت زیادہ جگہوں میں موجود ہے کہ لوگ آپ کے مجموعہ صلوات الرسول کو پڑھتے ہیں, ختم جس کو کہتے ہیں مجموعہ درود شریف کا ختم پڑھتے ہیں تو اس کے توسل سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے بارہ کا موقع مجھے کرتا ہے. تھوڑا کھول کے دکھائیں گے.
مجموعہ صلوات الرسول کی ایک جلد جو جلد دوم ہے ساتویں سے لے کے بارہویں پارے تک ہے، اور اس میں حضرت خواجہ محمد عبد الرحمٰن چھوروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اللہ رب العزت کی ذات کے حوالے سے، حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بے شمار آپ نے سیغوں کے ساتھ حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور آپ نے ہر پارے کو مختلف عنوانات سے معنون کیا ہے، اللہم صلی وسلم علی محمد وعلی آل محمد سید الجن والانس ناہن نبینا رسول صاحب النعمت حاشمی کرامت اللہ، فصلی یا رب وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد واغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات اجمعین یا خیر الغافرین۔ آپ ذرا دیکھ لیں کتنے شاندار الفاظ میں کہ اے اللہ صلاۃ وسلام نازل فرما محمد پر اور صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل محمد پر، جو محبوب کے سردار ہیں، جن و انس کے منع فرمانے والے ہیں برائیوں سے، ہمارے نبی، رسول، مالک، نعمت، ہاشمی، اللہ تعالیٰ کی مجسم عنایت اور کرم۔ بس اے میرے رب صلاۃ وسلام اور برکت نازل فرما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سیدنا و مولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود، اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود، حضرت حسن حسین کے کردار پر درود۔ اللہم صلی علی، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، سچے غلام مصطفیٰ ہے، نیک نام ہے۔ اللہم صلی، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے۔ اللہم صلی، زینب کی بارگاہ میں، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے،